أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. معزز حضرات اور خواتین اسلام، آج کے تفسیر کے درس میں ہم سورہ مؤمنون اور سورہ نور میں جو باتیں بتائی گئی ہیں ان کو جاننے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے سورہ مؤمنون کا آغاز جن آیتوں سے ہوتا ہے، ان میں اللہ رب العزت نے ایسے مومن بندوں کا تذکرہ کیا جن کو کامیابی حاصل ہوتی ہے دنیا اور آخرت کے اندر، اور جو جنت کے وارث ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کا سورہ مؤمنون کے آغاز میں، شروعات میں تذکرہ کیا، تو گویا اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کی تعریف کی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کی اہمیت کو بتایا ہے، اور دوسری بات اس کے اندر یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر لوگوں کو یہ تعلیم دی ہے کہ جن اوصاف اور جن خصلتوں کی وجہ سے یہ لوگ کامیاب ہوئے، ان اوصاف اور خصلتوں کو انسان اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون. یقیناً مومن بندے کامیاب ہو گئے، ان کو فوز و فلاح مل گئی. سب سے پہلے ایمان کا تذکرہ کیا گیا کہ یہ وہ بندے ہیں جو ایمان لاتے ہیں، جن کے سینوں میں ایمان ہوتا ہے، جن کے سینے ایمان سے منور ہوتے ہیں. پھر ایمان کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسلام کا تذکرہ کیا، یعنی وہ اعمال جن کا تعلق انسان کے ظاہر سے ہے، انسان اپنے اعضاء و جوارح سے جو اعمال کرتا ہے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نماز کے بارے میں فرمایا، الذین هم فی صلاتهم خاشعون. یہ لوگ اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع کو اختیار کرتے ہیں. سب سے پہلی صفت اللہ تعالیٰ نے نماز کے بارے میں یہ بتائی کہ یہ لوگ اپنی نمازوں کے اندر خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں. نماز جتنی اہم عبادت ہے اسلام کے اندر، اس اہم عبادت کی روح اس کے اندر پایا جانے والا خشوع اور خضوع ہے. نماز کے اندر خشوع اور خضوع نہ ہو تو گویا اس نماز کے اندر سے اس کی روح کا خاتمہ ہو گیا. تو اس لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے خشوع کا تذکرہ کیا. اس آیت کی روشنی میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز میں خشوع کا ہونا، نماز میں خشوع کا آنا اور خشوع کے ساتھ نماز پڑھنا یہ واجب ہے.
اس لیے کہ یہاں پر جن اوصاف کا تذکرہ کیا گیا ہے اور جن چیزوں کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ سب واجبات ہیں، تو انہی میں سے خشوع کا تذکرہ کیا گیا تو گویا یہ بھی واجب ہے۔ جب انسان اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتا ہے تو اس کو خشوع کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، اس کا دل حاضر ہونا چاہیے۔ خشوع کے اندر سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان کا دل خشوع و خضوع کے ساتھ ہو، سب سے پہلے انسان کے دل میں خشوع ہونا چاہیے۔ نماز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف انسان نماز میں کھڑا رہے اور اس کا دل حاضر نہ ہو، اس کا ذہن حاضر نہ ہو، تو سب سے پہلے خشوع انسان کے دل میں پیدا ہونا چاہیے۔ انسان کے دل میں جب خشوع پیدا ہوتا ہے تو اس کا اثر اس کے اعضاء پر بھی پڑتا ہے، لہذا انسان جب نماز میں ٹھہرتا ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو، ادھر ادھر کی حرکتیں، ادھر ادھر کا التفات، نظریں ادھر ادھر پھیرنا، یہ تمام چیزیں نماز کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ جب ان چیزوں کا خیال رکھا جاتا ہے تو اسی کو خشوع و خضوع والی نماز کہا جاتا ہے۔ جن اوصاف کا یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے، سب سے پہلے نماز کے خشوع کا تذکرہ کیا گیا، اور جو آخری صفت بتائی گئی وہ بھی نماز سے تعلق رکھتی ہے۔ فرمایا والذین هم علی صلواتہم یحافظون، یہ لوگ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو گویا نماز کے سلسلے میں دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، پہلی چیز خشوع ہونا چاہیے اور دوسری چیز نمازوں پر محافظت اور پابندی ہونی چاہیے۔ ایک آدمی خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھتا ہے مگر نماز میں پابندی نہیں ہے، دن میں دو نمازیں پڑھتا ہے، تین نمازیں چھوڑتا ہے، تو یہ کافی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک آدمی نماز پر محافظت تو کرتا ہے، پابندی تو کرتا ہے، مگر اس کی نماز کے اندر خشوع نہیں ہے، تو ایسی نماز کا بھی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتا۔ دوسری صفت ان کی یہ بتائی گئی والذین هم عن اللغو معرضون، یہ لوگ لغو اور بیکار کی چیزوں سے اعراض کرتے ہیں، منہ موڑتے ہیں۔ لغو کا مطلب ہے کل ما لا خیر فیہ فی الدنیا والآخرہ من الاقوال والافعال، ہر وہ بات یا ہر وہ کام جس کے اندر دنیا اور آخرت میں کوئی بھلائی نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے، ایسی چیز کو لغو کہا جاتا ہے۔ انسان جو باتیں کرتا ہے تو ان باتوں کے اندر بھی جو بیکار کی باتیں کرتا ہے، گپ شپ، جس کے اندر کچھ فائدہ نہیں ہے، تو یہ لغو میں شامل ہے۔ اسی طریقے سے انسان جو کام کرتا ہے ان کاموں کے اندر بھی کچھ بیکار کام ہوتے ہیں جن کا فائدہ نہ دنیا میں ہوتا ہے نہ آخرت میں ہوتا ہے، تو یہ بھی لغو میں شامل ہے۔ تو دوسری صفت ان کی یہ بتائی گئی کہ لغو اور بیکار کی چیزوں سے یہ لوگ پرہیز کرتے ہیں۔ جب لغو اور بیکار کی چیزوں سے ہی یہ لوگ دور رہتے ہیں تو حرام چیزوں سے بدرج اولا دور ہوں گے، اس لیے کہ لغو حرام سے کم ہے، حرام لغو سے بڑی چیز ہے۔ تو یہ لوگ جب حرام سے دور رہتے ہیں تو بدرج اولا، یہ لوگ جب لغو سے دور رہتے ہیں تو حرام سے بدرج اولا دور ہوں گے۔ پھر تیسری صفت بتائی گئی کہ والذین هم للزکاۃ فاعلون، یہ لوگ اپنے مال کے اندر سے زکات ادا کرتے ہیں۔ پہلے نماز کا تذکرہ کیا گیا، پھر یہ بتایا گیا کہ یہ لوگ بیکار کی چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں، پھر تیسرے نمبر پر زکات کا تذکرہ کیا گیا۔ علماء فرماتے ہیں کہ دو عبادتوں کے درمیان، نماز اور زکات کے درمیان، لغو کا تذکرہ کیا گیا، یعنی بیکار چیزوں سے یہ لوگ پرہیز کرتے ہیں۔ تو اس سے علماء ایک نقطہ یہ نکالتے ہیں کہ انسان کی عبادتوں کے اندر خشوع اور خضوع اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک کہ وہ عبادتوں کے باہر اپنی زندگی میں لغو چیزوں سے پرہیز نہ کرے۔ اگر انسان بیکار کی چیزوں میں مصروف رہتا ہے، بیکار کے کاموں میں، بیکار کی بات چیت میں اگر مصروف رہتا ہے، تو
تو اس کی عبادتوں میں خشوع نہیں آئے گا. عبادتوں میں خشوع پیدا کرنے کے لیے انسان کو لغو سے دور رہنا ضروری ہے. پھر بتایا گیا کہ لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے ان کی بیویوں کے اور ان کی لونڈیوں کے. اپنی بیویوں اور اپنی لونڈیوں سے اپنی جنسی خواہش پوری کرتے ہیں، اور جو بیویوں اور لونڈیوں سے ہٹ کر کسی اور طریقے سے اپنی جنسی خواہش پوری کرتا ہے تو یہ لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں. تو اس کے اندر ہر وہ چیز شامل ہے جس کے ذریعے سے انسان اپنی جنسی خواہش پوری کرتا ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں حرام ہیں اس آیت کی روشنی میں. پھر بتایا گیا کہ لوگ اپنی امانتوں کی اور اپنے عہد و پیمان کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنی نمازوں کی بھی حفاظت کرتے ہیں. پھر آخر میں بتایا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، جو لوگ ان صفات کے حامل ہوں گے جن کے اندر یہ صفات ہوں گی تو یہی وہ لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے وارث بنیں گے. فردوس یہ جنت کے اندر سب سے اونچا مقام ہے، جنت کے اندر سب سے اونچی قسم کی جنت ہے، اس جنت کے لوگ وارث ہوں گے. تو کوشش کریں کہ یہ اوصاف ہم اپنے اندر پیدا کریں، اور اللہ تعالیٰ نے جن بندوں کی تعریف کی ہے اس قرآن مجید کے اندر ان بندوں میں ہم بھی شامل ہوں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقْ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، ہم نے تمہارے اوپر سات راستے بنائے ہیں اور ہم مخلوقات سے غافل نہیں ہیں. آسمان کی پیدائش کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا، آسمان کی بناوٹ کا، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سات آسمان بنائے ہیں، سات پرتیں ہیں اس آسمان کی. اور اللہ نے بتایا کہ صرف اللہ کا کام پیدا کرنا نہیں ہے، بلکہ پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ مخلوقات کی حفاظت کرتا ہے، مخلوقات کی دیکھ بھال کرتا ہے، ان کے رزق کا انتظام کرتا ہے اور ان کے لیے تمام سہولیات فراہم کرتا ہے. اللہ کی قدرت یہ ہے کہ صرف پیدا کرنا اس کا کام نہیں ہے، بلکہ پیدا کرنے کے بعد مخلوقات کے سارے انتظامات بھی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات سے غافل نہیں ہے. اور اس کے اندر یہ بات بھی شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کو بنایا، یہ سات آسمانوں کو، اور اللہ تعالیٰ ہی ان سات آسمانوں کو تھامے ہوئے ہے. اگر اللہ تعالیٰ ان آسمانوں کو نہ تھامتا، اللہ تعالیٰ کے قبضے میں یہ آسمان نہ ہوتے تو یہ آسمان گر جاتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ، اللہ تعالیٰ نے آسمان کو تھامے ہوئے ہے، آسمان کو اللہ تعالیٰ تھامے ہوئے ہے تاکہ یہ آسمان نیچے نہ گرے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر ارشاد فرمایا یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم، اے رسولوں کی جماعت اللہ تعالیٰ کی پاکیزہ اور حلال چیزوں کو کھاؤ اور نیک عمل کرو، یقیناً میں تمہارے اعمال کو جانتا ہوں، یعنی میں تمہارے اعمال کا بدلہ دوں گا. رسولوں سے خطاب کر کے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر دو باتوں کا حکم دیا. پہلی بات کلو من الطیبات، اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ چیزوں میں سے پاکیزہ اور حلال چیزوں کو کھاؤ، پاکیزہ اور حلال چیزوں کو اپناؤ. دوسری بات واعملوا صالحا، نیک عمل کرو، اچھا عمل کرو. پہلے پاکیزہ چیز کھانے کا حکم دیا گیا، پھر اچھا عمل کرنے کا حکم دیا گیا. علامہ ابن کثیر یہاں پر لکھتے ہیں کہ اچھا عمل اللہ تعالیٰ کی نظر میں مقبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کی کمائی، انسان کی غذا حلال چیزوں سے ہو. عبادتوں کی قبولیت کے لیے سب سے اہم شرط یہ ہے کہ انسان
پاکیزہ اور حلال چیزیں کھائے، حرام چیزوں کے کھاتے ہوئے جو عبادتیں کی جاتی ہیں، ایسی عبادتیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں ناقابل قبول ہیں۔ اس آیت کی تفسیر میں مسلم شریف کی ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایہا الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اے لوگو اللہ تعالیٰ پاکیزہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پاکیزہ ہے، لہذا اللہ تعالیٰ بھی پاکیزہ چیزوں ہی کو قبول کرتا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو اس بات کا حکم دیا ہے جس بات کا حکم اپنے رسولوں کو اس نے دیا ہے۔ فرمایا، یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اس آیت میں رسولوں کو حکم دیا گیا اور مومن بندوں کو حکم اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں دیا، فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو ہم نے تم کو جو چیزیں عطا کی ہیں ان کے اندر سے پاکیزہ اور حلال چیزیں کھایا کرو۔ تو جو حکم اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو دیا ہے وہی حکم اپنے بندوں کو دیا ہے، مومن بندوں کو، کہ رسولوں کی پیروی کرو، رسولوں کی اقتداء کرو۔ پھر آگے حدیث میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء یا ربی یا ربی ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب لذلك۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے بارے میں بتایا کہ آدمی بڑا لمبا سفر طے کر کے آ رہا ہے، بڑا لمبا سفر طے کر کے آ رہا ہے، اس کے بال پراگندہ ہیں، اس کی حالت صحیح نہیں ہے، گرد و غبار ہے اس کے اوپر، ایسا شخص اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دونوں ہاتھ اٹھا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، اے رب اے رب۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام، اس آدمی کی حالت یہ ہے کہ جو کھانا وہ کھا رہا ہے حرام کا ہے، جو پیتا ہے وہ بھی حرام کا ہے، جو پہنتا ہے کپڑا لباس یہ بھی حرام کا ہے، اور اس کی غذا سب کچھ حرام کی ہے۔ جب حالت ایسی ہے تو فأنا يستجاب لذلك، تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی دعائیں کیسے قبول کرے گا؟ تو لہذا دعاؤں کی قبولیت کے لیے، عبادتوں کی قبولیت کے لیے انسان کو حلال اور پاکیزہ روزی کا کھانا ضروری ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں انسان صرف کمائی پر دھیان دیتا ہے، کمائی کے بارے میں سوچتا ہے، یہ نہیں سوچتا کہ وہ کمائی کیسے کما رہا ہے۔ آج مسلم معاشرہ حرام خوری میں مبتلا ہے، سود میں مبتلا ہے، جوا میں مبتلا ہے، یہ ساری چیزیں مسلم معاشرے کے اندر پائی جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی عبادتیں اور ایسے لوگوں کی دعائیں کیسے قبول کرے گا؟ لہذا انسان کو سب سے پہلے اپنی کمائی اور اپنی غذا کی فکر کرنی چاہیے کہ وہ حلال اور پاکیزہ طریقے سے حاصل کی گئی ہو۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے توحید کو ایک عقلی دلیل کے ذریعے سے ثابت کیا، فرمایا، متخذ اللہ من ولد وما کان معه من الہ، اللہ تعالیٰ نے اپنا کوئی بیٹا اور اپنی کوئی اولاد نہیں بنائی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور معبود ہوتا یا ایک سے زائد اللہ تعالیٰ کے شرکا ہوتے تو کیا ہوتا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِذَا لَذَهَبَ كُلُّ إِلَهِمْ بِمَا خَلَقْ وَلَا عَلَى بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضُ، اگر اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور بھی معبودان ہوتے تو سارے کے سارے معبودان اپنی اپنی مخلوقات کو لے کر چل پڑتے،
ہر معبود جس کو وہ پیدا کیا ہے سب کو لے کر چل پڑتا. وَلَعَلَى بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضُ, اور ایک دوسرے سے ایک دوسرے پر غلبہ اور فوقیت حاصل کرنے کی کوشش کرتے. ان معبودوں کے درمیان جھگڑا ہوتا, اور جھگڑا ہونے کے بعد جو مغلوب ہو جاتا ہے وہ معبود نہیں ہے, جو غالب ہوتا ہے وہی معبود ہے. اور اس جھگڑے کے اندر کسی کا غلبہ نہ ہو تو گویا کوئی بھی معبود نہیں ہے اس کے اندر, اس لیے کہ معبود جو ہوتا ہے وہ غالب آتا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اکیلا معبود ہے, اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے, کوئی دوسرا معبود اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہیں ہے. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی یہ کائنات ہے, اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا یہ آسمان, اللہ تعالیٰ کی یہ زمین, یہ سورج, یہ چاند, یہ جو اتنے سسٹم کے ساتھ چل رہے ہیں اپنے اپنے وقت کے حساب سے, اپنی اپنی ڈیوٹی پر جو لگے ہوئے ہیں, یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک معبود ہے جو ان سب چیزوں کو چلا رہا ہے. اگر اللہ کے علاوہ اور بھی معبود ہوتے تو یہ سسٹم کائنات کا اتنے بہترین طریقے سے نہیں چلتا. اس لیے فرمایا سبحان اللہ عما یصفون, اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے ان چیزوں سے جو یہ بتا رہے ہیں, جن چیزوں سے یہ اللہ تعالیٰ کو متصف کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو بتا رہے ہیں یہ لوگ, ان سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ پاک ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات بلند و بالا ہے. پھر اس کے بعد اس سورت کے آخر میں بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ کیا تم یہ سمجھ رکھے ہو کہ ہم نے تم کو بیکار اور ابس طریقے سے پیدا کیا ہے اور تم میری طرف نہیں لوٹائے جاؤ گے. انسانوں کو جو پیدا کیا گیا, اس دنیا کے اندر بھیجا گیا, تو یوں ہی بے مقصد اللہ تعالیٰ نے نہیں بھیجا ہے, بلکہ انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد اللہ تعالیٰ نے بتایا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, اللہ تعالیٰ یہ جانچنا چاہتا ہے کہ تم میں سب سے بہتر عمل کون کرے گا. پھر جب انسان زندگی گزارنے کے بعد مرتا ہے تو مرنے کے بعد سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے, اور وہاں ہر انسان کو اس کے کیے کا بدلہ ملے گا نیکی اور بدی کا. پھر شرک کے بارے میں بتایا اللہ تعالیٰ نے وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ, جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو پکارتا ہے, کسی اور سے دعائیں کرتا ہے, اس پر کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی حجت نہیں ہے. شرک جو پایا جاتا ہے اس دنیا کے اندر, اس شرک کی کوئی دلیل نہیں ہے, بے دلیل چیز ہے, یہ بے حجت ہے. فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون, اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں سے دعائیں کرتا ہے اس کا حساب اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے, اور کافر کبھی کامیابی نہیں پا سکتا. کافر, شرک کرنے والے, گناہ کرنے والے, یہ اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی پا نہیں سکتے. سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے مومن بندوں کا تذکرہ کیا, ان بندوں کا تذکرہ کیا جن کو کامیابی ملتی ہے, قد افلح المؤمنون, اور سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کا تذکرہ کیا جن کو کامیابی نہیں ملتی ہے. فرمایا انہ لا یفلح الکافرون, کافر اور مشرک اور گنہگار بندے اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. پھر اس کے بعد سورہ نور شروع ہوتی ہے. یہ سورہ نور قرآن مجید کی اہم سورت ہے. اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احکام کا تذکرہ کیا ہے, اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے نور کا تذکرہ کیا, اپنے نور کا تذکرہ کیا, ایمان اور اسلام کا جو نور ہوتا ہے اس کا تذکرہ کیا,
علماء کرام لکھتے ہیں کہ جس معاشرے کے اندر سورہ نور کی تعلیمات پر عمل ہوتا ہے، سورہ نور کے اندر بتائی گئی تعلیمات پر عمل کیا جاتا ہے، تو ایسے معاشرے میں ایسا معاشرہ نورانی معاشرہ ہوتا ہے، ایسے معاشرے پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ فرمایا اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون، یہ سورت جس کو ہم نے نازل کیا ہے اور اس سورت کے احکام کو ہم نے مقرر کیا ہے تمہارے اوپر، اس سورت کے اندر ہم نے بہت ساری واضح نشانیاں نازل کی ہیں، اتاری ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ سورت کے بارے میں بتایا کہ ہم نے اس سورت کو نازل کیا ہے، ویسے ہر سورت اللہ تعالیٰ ہی نے نازل کی ہے، مگر اس سورہ نور کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خصوصیت کے ساتھ اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے بتایا کہ ہم نے اس سورت کو نازل کیا ہے۔ اور اس سورت کے اندر جو احکام ہیں وہ ایسے احکام ہیں جن سے انسان نصیحت حاصل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر زنا کی سزا کا ذکر کیا، الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر۔ زناکار عورت اور زناکار مرد، ان دونوں کو 100 کوڑے لگاؤ۔ یہ زنا کرنے کی سزا اسلام کے اندر ہے۔ اسلام کے اندر ابتدا میں زنا کی سزا الگ تھی۔ شروع میں زنا کی سزا یہ تھی کہ جو مرد یا جو عورت زنا کرتی تھی اس کو بند کر دیا جاتا، اس کو قید کر دیا جاتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس سزا کو اپناؤ، یہی سزا دیتے رہو، حتی یجعل اللہ لہن سبیلا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کوئی دوسرا راستہ یا کوئی دوسری سبیل نکالے۔ تو شروع میں ایسا ہوتا تھا، بعد میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر زنا کی سزا اور زنا کی حد مقرر کی کہ زانی اگر کنوارے ہیں، شادی شدہ نہیں ہیں، تو ان کے لیے سورہ نور کے اندر بیان کی گئی یہ سزا ہے کہ دونوں کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ اگر زانی شادی شدہ ہے، شادی کرنے کے بعد کوئی زنا کرتا ہے، تو اس کی سزا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بتائی ہے کہ اگر کوئی مرد یا کوئی عورت شادی ہونے کے بعد زنا کرتی ہے تو ان دونوں کو سنگسار کیا جائے گا، رجم کیا جائے گا، پتھروں سے مار کر کے ان کو ختم کیا جائے گا۔ یہ شادی شدہ کی حد ہے اور شادی شدہ کی سزا ہے۔ میرے بھائیو، اسلام کے اندر جو سزائیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، اسلام کے اندر جو حدود اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں، یہ معاشرے کے لیے، لوگوں کے لیے رحمت ہیں۔ آج کل جیسا اسلام کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام وحشیانہ مذہب ہے، اس کے اندر رحم و کرم نہیں ہے، اور اسلامی سزاؤں پر اعتراض کرتے ہیں کہ اس طرح کی شدید سزائیں اسلام کے اندر مقرر کی گئی ہیں، تو یہ وحشیانہ سزائیں نہیں ہیں، بلکہ انہی سزاؤں کے ذریعے سے معاشرے کو جرائم سے، گناہوں سے پاک کیا جا سکتا ہے۔ جس معاشرے کے اندر اس طرح سے زنا کی سزا مقرر کی جاتی ہو، تو ایسے معاشرے میں کس کی ہمت ہوتی ہے کہ وہ زنا کر سکے۔ تو یہ سزائیں دیکھنے میں سخت معلوم ہوتی ہیں، مگر انہی سزاؤں کے ذریعے سے معاشرے کو گناہوں سے اور جرائم سے پاک کیا جا سکتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، زانیوں کو سزا دیتے ہوئے، ان پر کوڑے برساتے ہوئے یا ان کو سنسار کرتے ہوئے، نرمی تم کو نہ روکے، تمہارے دل میں ان کے تعلق سے رحم دلی نہ آئے۔ جو طبعی رحم دلی ہے،
اگر کسی کا بیٹا ہے تو طبعی طور پر اس کے سلسلے میں رحم دلی ہوتی ہے، مگر جس رحم دلی کا اس آیت کے اندر تذکرہ کیا گیا کہ ایسی رحم دلی تمہارے اندر نہ آئے کہ اس کی وجہ سے تم اسلامی سزا کو نافذ نہ کر سکو، بلکہ اسلام کی سزا نافذ کرنا چاہیے تاکہ اس کے ذریعے سے لوگ عبرت حاصل کر سکیں. اسی لیے اللہ نے آگے فرمایا وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، جب زانی اور زانیہ کو سزا دی جاتی ہے تو لوگوں کی جماعت اس کو دیکھنا چاہیے، لوگوں کے سامنے، لوگوں کے دیکھتے وقت اس کو سزا دینا چاہیے، بند کمروں میں سزا نہیں دینی چاہیے تاکہ دیکھنے والے عبرت حاصل کر سکیں اور اس گناہ کی طرف آگے نہ بڑھ سکیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہاں پر حد القذف کا ذکر کیا ہے. حد القذف کا مطلب اگر کوئی کسی پر بہتان لگاتا ہے زناکاری کا تو اس پر کیا سزا ہے، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیا. والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فاجلدوهم ثمانین جلدۃ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا واولئک هم الفاسقون. جو لوگ پاک باز عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر چار گواہ پیش نہیں کر سکتے تو ایسے لوگوں پر 80 کوڑے لگاؤ. تین باتیں بتائی گئیں. سب سے پہلے اس کی سزا یہ ہے کہ 80 کوڑے اس پر لگائے جائیں گے، اور دوسری سزا اس کے لیے یہ ہے کہ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، ایسے آدمی کی گواہی مت قبول کی، ایسے آدمی کی گواہی قبول نہ کی جائے. اور تیسری بات بتائی گئی واولئک هم الفاسقون، یہ لوگ فاسق لوگ ہیں، گنہگار لوگ ہیں. کسی انسان پر زنا کی سزا نافذ ہونے کے لیے اسلام نے جو طریقہ بتایا ہے وہ یہ ہے کہ یا تو زنا کرنے والا خود آ کر کے اعتراف کرے کہ میں نے زنا کیا ہے تو اس کے اعتراف پر اس کو سزا دی جائے گی، اگر وہ اعتراف نہیں کرتا ہے بلکہ کوئی دوسرا خبر دینے والا خبر دیتا ہے تو ایسی صورت میں اسلام کے اندر یہ شرط ہے کہ اس پر چار گواہی دینے والے گواہ دیں، چار لوگ گواہی دیں کہ اس نے، ہم نے اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے، بدکاری کرتے ہوئے دیکھا ہے. جب چار لوگ گواہ دیں گے تو اسی وقت زنا کی سزا اس پر نافذ کی جائے گی. اگر یہ چار لوگوں کو نہ لا سکا تو ایسی صورت میں خود اس پر حد القذف یعنی بہتان ترازی کی سزا اس کو دی جائے گی. تو اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں کہ زنا کاری کی اتنی سخت سزا اسلام نے کیوں مقرر کی ہے، یہ سزا جتنی سخت ہے اس سزا کو نافذ کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، بلکہ اسلام نے یہ شروط رکھے ہیں کہ چار گواہ لائے جائیں. چار گواہ لانا مشکل کام ہے، چار گواہ لانے کے بعد ہی اسلام میں سزا دی جائے گی. اور یہاں پر اسلام نے یہ بھی بتایا کہ دوسروں کی عزتوں کے ساتھ کھیلنا، دوسروں کی عزتوں کو بدنام کرنا اور دوسروں کی عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کرنا یہ اچھی چیز نہیں ہے. دوسروں کی عزت محترم ہے، دوسروں کی عزت پر کیچڑ نہیں اچھالنا چاہیے. اسی لیے جو انسان دوسروں پر بہتان لگاتا ہے، زناکاری کا بہتان لگاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے 80 کوڑے اس کی سزا مقرر کی ہے. تقریباً یہ سزا زنا کی سزا کے قریب قریب ہے. زنا کی سزا 100 کوڑے ہے، اور جو زناکاری کا الزام لگاتا ہے ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ نے 80 کوڑے مقرر کیے ہیں. اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگوں کی عزتیں کتنی محترم ہیں، لوگوں کی عزتوں کے ساتھ انسان کو کھیلنا نہیں چاہیے. فرمایا کہ ایسے آدمی کی گواہی کبھی قبول نہ کی جائے، اور ایسا آدمی فاسق ہے، گنہگار ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا الا الذین تابوا من بعد ذلك واصلحوا فان اللہ غفور رحیم، مگر جو لوگ اس کے بعد توبہ کرتے ہیں اور اپنی حالت کی اصلاح کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو معاف کرنے والا ہے اور اللہ تعالیٰ رحم دل ہے. یہ ہوا حد القذف. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے واقعہ عفق کا اس صورت کے اندر تذکرہ کیا.
واقعہ عفق کا مطلب ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے، ایک جنگ سے واپس لوٹ رہے تھے مدینہ کی طرف۔ جب مدینہ کے قریب تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قافلے کے ساتھ، تو رات میں ایک جگہ آپ نے پڑاؤ کیا، قیام کیا۔ کچھ دیر رکنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ وہاں سے چل پڑا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کے اندر موجود تھیں۔ حضرت عائشہ اپنے ہار کی تلاش میں کہیں دور گئی ہوئی تھیں۔ حضرت عائشہ کا ہودج خالی تھا، اٹھانے والوں نے یہ سمجھا کہ حضرت عائشہ اس کے اندر موجود ہیں۔ وہ ہودج اٹھائے اور قافلہ پورا وہاں سے آگے نکل گیا۔ جب حضرت عائشہ اپنا ہار تلاش کرنے کے بعد اس جگہ پر پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ سارا قافلہ چلا گیا ہے، تو حضرت عائشہ وہیں پر رک جاتی ہیں، لیٹ جاتی ہیں، تاکہ بعد میں جب پتہ چلے کہ حضرت عائشہ چھوٹ گئی ہیں تو لینے کے لیے آئیں گے۔ جب حضرت عائشہ وہاں پر سوئی رہتی ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں جن کا نام صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی یہ تھی کہ وہ قافلے کے پیچھے آتے تھے، تھوڑا بعد میں آتے تھے، تاکہ قافلے سے اگر کچھ چیزیں چھوٹ جائیں تو ان چیزوں کو لیتے ہوئے آئیں۔ حضرت صفوان جب آتے ہیں اس جگہ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوئی ہوئی دیکھتے ہیں۔ حضرت صفوان پردے کی آیتیں نازل ہونے سے پہلے، پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے حضرت عائشہ کو دیکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ حضرت عائشہ کو دیکھنے کے فوراً بعد حضرت صفوان انا للہ پڑھتے ہیں کہ قافلے سے بھول ہو گئی، ام المومنین کو یہاں چھوڑ دیا گیا۔ حضرت عائشہ بھی جیسے ہی صفوان کو دیکھتی ہیں تو اپنے چہرے پر پردہ ڈال لیتی ہیں، اور حضرت صفوان حضرت عائشہ کو وہاں سے لیتے ہیں، اونٹ پر بٹھاتے ہیں اور خود پیدل چلتے ہوئے اونٹ کی نکیل کو تھام کر کے مدینہ پہنچتے ہیں۔ جب یہ چیز منافقین دیکھتے ہیں، عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار ہے، یہ دیکھتا ہے اس منظر کو، حضرت عائشہ قافلے سے پیچھے آ رہی ہیں، حضرت صفوان کے ساتھ آ رہی ہیں، تو موقع پاتا ہے اور موقع پا کر کے حضرت عائشہ پر نعوذ باللہ یہ الزام لگا دیتا ہے، بہتان لگاتا ہے۔ تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافی پریشان ہوتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم نہیں ہوتا ہے، اور خود حضرت عائشہ بھی پریشان رہتی ہیں۔ اور ایک مدت کے بعد اللہ تعالیٰ سات آسمانوں کے اوپر سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات نازل کرتا ہے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سورہ نور کی 10 آیتیں نازل کرتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم۔ جن لوگوں نے یہ بہتان لگایا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، یہ تم میں سے ہی ایک جماعت ہے، تمہارے ساتھ جو اٹھتی بیٹھتی ہے منافقین کی جماعت، تم میں سے ہی ایک جماعت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم، اس کو اپنے سلسلے میں برا مت سمجھو بلکہ یہ تمہارے لیے خیر ہے۔ اس واقعے کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بھلائی رکھی ہے، خیر رکھا ہے۔ سب سے بڑی بھلائی اس واقعے کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی وجہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف میں 10 آیتیں نازل کر دی اپنی وحی کی شکل میں، اور یہ 10 آیتیں قیامت تک پڑھی جائیں گی، 10 آیتوں کی تلاوت قیامت تک کی جائے گی، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف قیامت تک کی جائے گی۔ یہ اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ اور اس واقعے سے ایک فائدہ یہ بھی ہوا کہ جو لوگ منافقین ہیں، جن کے دل میں ایمان نہیں ہے، ان لوگوں کے چہرے اس واقعے سے سامنے آئے، اس لیے کہ وہ لوگ اس کے اندر ملوث تھے۔ اور یہ واقعہ اتنا خطرناک ہوا، اور یہ وبا ایسی پھیلی لوگوں کے درمیان کہ بعض مسلمان اور بعض صحابہ بھی اس واقعے کی زد میں آ گئے۔ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مستح بن اثاثہ، اور اسی طریقے سے حضرت حمنہ بنت جحش، یہ تینوں جو مسلمان تھے، صحابہ تھے، منافقین نے ایسی افواہ پھیلا دی کہ یہ تین صحابہ بھی اس واقعے کی زد میں آ گئے، اس افواہ کی زد میں آ گئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں کے اوپر
حد القذف یعنی بہتان کی سزا لگائی. 80 کوڑے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں پر لگائے اور منافقین پر کوڑے نہیں لگائے گئے. اس کی حکمت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ جو مومن ہیں جن کے سینے میں ایمان ہے مگر وہ اس افواہ کی زد میں آ گئے, منافقین نے ان کے اوپر اثر چھوڑ دیا, تو اللہ کے نبی نے چاہا کہ وہ اپنے گناہ سے اسی دنیا کے اندر پاک ہو جائیں, صاف ہو جائیں, قیامت کے اندر ان کو اس کے سلسلے میں باس پرس نہ ہو. اور منافقین کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا تاکہ یہ اپنے اس کرتوت کی سزا آخرت کے اندر پوری پائیں. اور اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں کے اندر مسلمانوں کو تنبیہ کی, مسلمانوں کو بتایا کہ جب یہ واقعہ تم نے سنا, لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين, ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب تم نے, جب مسلمانوں نے اس چیز کو سنا, اس واقعے کو سنا, تو مومن عورتوں کے ساتھ تم نے اچھی امید کیوں نہیں رکھی؟ مومن لوگوں کے ساتھ اچھی امید رکھو, اگر تم اچھی امید رکھے ہوتے تو اس واقعے کی زد میں نہ آتے. یہ جو 10 آیتیں ہیں, ان 10 آیتوں کے بارے میں مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر اپنے غضب کا اظہار کیا ہے, اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے. اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے بتایا, ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, جو لوگ مسلم معاشرے کے اندر اس طریقے سے بدکاری کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, بری باتوں کو, گندی باتوں کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اور آخرت میں رسوا کن عذاب, دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے گویا یہ ہمیشہ کے لیے وارننگ دے دی کہ مسلم معاشرے کے اندر گندی باتیں اور گندی چیزیں انسان پھیلانے کی کوشش نہ کرے, اس سے انسان عذاب کا مستحق ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اجازت کے آداب بتائے ہیں. جب کسی سے ملاقات کے لیے جانا ہو, کسی کے گھر ملاقات کے لیے, تو اس کے آداب کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون, اے ایمان والو, تم دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو جانا یہاں تک کہ تم ان سے اجازت طلب کرو اور انہیں سلام کرو, یہ چیز تمہارے حق میں بہتر ہے. تو ملاقات کے لیے جب جائیں تو اس کے آداب بتائے گئے کہ انسان پہلے سلام کرے. اس آیت میں پہلے اجازت کا تذکرہ کیا گیا, مگر حدیث میں بتایا گیا کہ پہلے انسان سلام کرے اور اس کے بعد اجازت چاہے. اور انسان جب اجازت چاہنے کے لیے جاتا ہے گھر کے پاس, تو بالکل دروازے کے سامنے نہ کھڑا ہو جائے بلکہ دروازے کے کنارے میں, سائڈ میں کھڑا ہو کر کے اجازت چاہے. اور اجازت چاہنے کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ انسان 3 مرتبہ اجازت چاہے, اجازت مانگے. اگر 3 مرتبہ میں اگر اندر سے آواز آتی ہے آنے کے لیے کہا جاتا ہے تو جائے, اگر 3 مرتبہ میں اندر سے کوئی آواز نہیں آتی ہے تو انسان واپس لوٹ جائے, انسان چلا جائے, بار بار وہاں رک کر کے پریشان نہ کرے, ہو سکتا ہے اندر میں کسی کام میں مصروف ہوں گھر کے اندر. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مومن مردوں کو, مومن عورتوں کو اپنی نگاہیں نیچی رکھنے اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے کا حکم دیا. فرمایا, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم, آپ مومن مردوں کو یہ حکم دیں کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لہم, یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزگی کا باعث ہے. تو انسان راستہ چلنے کا ایک ادب بتایا گیا کہ انسان راستہ چلتے ہوئے اپنی نگاہیں نیچی رکھے, یہ انسان کے نفس کے لیے زیادہ پاکیزگی کا باعث ہے, اس لیے کہ انسان کی نگاہ سے ہی انسان کے خیالات بگڑتے ہیں اور انسان کے اندر برے وساوس آتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے نظر کا خاتمہ کرتے ہوئے کہا کہ اپنی نظریں, اپنی نگاہیں نیچی رکھو. پھر اس کے بعد مومن عورتیں اپنی زینت کن لوگوں کے سامنے ظاہر کر سکتی ہیں, ان کا تذکرہ کیا گیا. زینت کا مطلب ہے عورتیں جو لباس پہنتی ہیں,
جو زیورات پہنتی ہیں، جو خوبصورتی اور زینت کے لیے جو چیزیں عورتیں استعمال کرتی ہیں، ان چیزوں کو کن مردوں کے سامنے ظاہر کر سکتی ہیں، کن لوگوں کے سامنے ظاہر کر سکتی ہیں؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ اپنے شوہروں کے سامنے ظاہر کر سکتی ہیں، اپنے باپ کے سامنے اور اپنے سسر کے سامنے، اپنے بیٹوں کے سامنے، اپنے شوہر کے بیٹوں کے سامنے یعنی کسی اور بیوی سے، اپنے شوہر کے بچوں کے سامنے، اپنے بھائیوں کے سامنے اور اپنے بھتیجوں کے سامنے، اپنے بھانجوں کے سامنے اور عورتوں کے سامنے، جو دوسری عورتیں ہیں ان کے سامنے. دوسری عورتوں سے مراد مومن عورتیں، جو مسلمان عورتیں ہیں ان عورتوں کے سامنے اپنی زینت کو ظاہر کر سکتی ہیں. جو غیر مسلم اور کافر عورتیں ہیں ان کے سامنے علماء کہتے ہیں کہ عورت اپنی زینت کا اظہار نہ کرے. کیوں؟ اس لیے کہ غیر مسلم عورتیں کسی عورت کو دیکھتے ہیں، اس کی زینت کو دیکھتے ہیں تو جا کر کے اپنے شوہر کے سامنے اس کو بیان کرتی ہیں، اپنے شوہر کے سامنے اس کی خوبصورتی کا تذکرہ کرتی ہیں. تو اس لیے غیر مسلم عورتوں کے سامنے زینت کو اظہار کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. پھر جن لوگوں کے سامنے زینت کو ظاہر کر سکتی ہیں وہ لونڈیاں ہیں، اسی طریقے سے غلام ہیں، ان کے سامنے بھی زینت کی اظہار کی جا سکتی ہے. اور اسی طریقے سے ایسے مرد جن کے اندر جنسی خواہش نہیں ہوتی ہے، ان لوگوں کے سامنے بھی زینت کا اظہار کیا جا سکتا ہے. اور آخر میں ایسے بچے جو جنسی امور کے اندر جن کو اور ہوش نہیں ہے، جنسی امور کے بارے میں جن کو زیادہ جانکاری نہیں ہے، چھوٹی عمر کے لڑکے ہیں، تو ایسے بچوں کے سامنے بھی عورت زینت کا اظہار کر سکتی ہے. 6-7 7-8 سال کی عمر کے، اس کے اندر فرق کیسے کی جائے گی، کیسے کیا جائے گا؟ اگر کوئی بچہ خوبصورت اور بدصورت عورت کے اندر فرق کر سکتا ہے، یعنی یہ کہتا ہے کہ عورت خوبصورت ہے اور یہ عورت بدصورت ہے، اچھی نہیں ہے، تو گویا اس بچے کے اندر جنسی میلان آ گیا ہے، لہٰذا اس بچے کے سامنے زینت کا اظہار نہ کیا جائے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نور کا تذکرہ کیا کہ بندے مومن کے سینے کے اندر جو نور ہوتا ہے، ایمان کا، اسلام کا جو نور ہوتا ہے، اس نور کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسسہ نار، کہ بندے مومن کے اندر فطرت ہوتی ہے، ایمان کی فطرت. اس فطرت پر قرآن مجید کی آیتیں جب آتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نصیحت کا اس کے اوپر اثر ہوتا ہے تو یہ چراغ کی طرح بالکل روشن ہو جاتا ہے. ایسا چراغ جس کو زیتون کے مبارک تیل کے ذریعے سے سلگایا جاتا ہے، اور یہ جو چراغ ہے یہ چراغ اتنی روشن ہے کہ قریب ہے کہ اس کو تیل بھی نہ چھوئے، تیل چھوئے بغیر بھی یہ روشن ہونے کے قریب ہے. تو یہ مثال ہے کہ جس طرح بندے مومن کے دل میں فطرت ہوتی ہے، اس کی صاف اور شفاف فطرت، اس فطرت پر جب قرآن مجید کی آیتیں اثر کرتی ہیں تو اس کا ایمان اور اس کا اسلام جاگ اٹھتا ہے، اس کا سینہ اسلام سے روشن ہو جاتا ہے، منور ہو جاتا ہے. تو یہ روشن اور منور سینے کہاں ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ. یہ روشن اور منور سینے، ایمان والے سینے اللہ تعالیٰ کے گھروں میں ہوتے ہیں، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ ان مسجدوں کو، اللہ تعالیٰ کے ان گھروں کو بلند کیا جائے اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے اور صبح و شام اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کی جائے. یہ مسجدیں مرکز نور ہیں، مسجدوں سے معاشرہ نورانی معاشرہ ہوتا ہے، تو اس لیے انسان کو مسجدوں سے تعلق رکھنا چاہیے، مسجدوں سے دل لگانا چاہیے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا، چنانچہ فرمایا قل اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اور آگے فرمایا وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر رسول کی اطاعت کرو گے، رسول کی بات مانو گے تو تم ہدایت یافتہ ہو. رسول کی اطاعت سے اگر روگردانی کرو گے تو تم راہ راست سے، ہدایت سے دور ہو جاؤ گے.
پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مومنوں کا سلوک کیسا ہونا چاہیے اس کے بارے میں فرمایا، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، تم رسول کو اس طریقے سے نہ پکارا کرو جس طریقے سے تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو، آپس میں تم ایک دوسرے کو جس طریقے سے نام لے کر کے پکارتے ہو اس طریقے سے اللہ کے نبی کو نہ بلاؤ، اللہ کے نبی کو نہ پکارو، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ادب و احترام کے ساتھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تعظیم کے ساتھ بلاؤ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جب لینا تو تعظیم کے ساتھ لینا، رسول اللہ کے ذریعے سے، اللہ کے نبی کے ذریعے سے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر آخر میں یہ وارننگ دی اور یہ دھمکی دی کہ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ ان کو کہیں کوئی فتنہ نہ آ جائے اور ان پر کہیں دردناک عذاب نہ آ جائے۔ جو لوگ رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں، رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے دھمکی دی ہے کہ ایسے لوگوں پر فتنہ آ سکتا ہے، ایسے لوگوں پر دردناک عذاب آ سکتا ہے۔ یہ فتنہ کیا ہے؟ امام احمد سے منقول ہے کہ امام احمد کہا کرتے تھے کہ اگر رسول کی مخالفت کوئی انسان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس انسان کے دل میں ٹیڑھا پن پیدا کر دیتا ہے، انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کجی پیدا کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کا دل اچھی بات کو، نیکی کو اور ہدایت کو سننے کے قابل نہیں رہ جاتا۔ تو رسول کی مخالفت کا نتیجہ یہ ہے کہ انسان کبھی ایمان کے راستے پر نہیں آتا، کبھی اچھائی کے راستے پر نہیں آتا۔ اس لیے مخالفت رسول سے انسان کو بچنا چاہیے، اپنے ہر عمل میں، اپنی ہر چیز میں رسول کی اتباع کرنے کی انسان کو کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا مطیع و فرما بردار بندہ بنائے۔ اللہ تعالی ہمیں جب تک دنیا کے اندر رکھے توحید کے ساتھ، اسلام کے ساتھ رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔